बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये पार्ट 45 है। आज हम आपके लिए किताब ला रहे हैं कलंदर ज़ात। ये एक मुकम्मल किताब है। आवाज तालिया मुसन्निफ अमजद जावेद। ये किताब 1874 सफ़ात पर मुश्तमिल है। तो आइए सुनते हैं पार्ट नंबर 45 सफ़ा नंबर 420 से। बाहर से आए नौजवान खा पी कर चले गए। उन्होंने शाम को आने का कहा तो इस पर जसपाल ने उनका शुक्रिया अदा किया। बंता सिंह की ट्रीटमेंट करके उसे आराम के लिए लटा दिया गया। उसके साथी चौकीदारों को वहां तैनात कर दिया। तब कहीं जाकर वो ड्राइंग रूम में गया तो कुलजीत कंवर उसकी मुंतजिर थी। उसे देखते ही वो उठी और उसे गले लगाकर बोली, जसपाल पुत्र, पता नहीं मैं कब से इस घड़ी का इंतजार कर रही थी। तेरी अमानत तेरे हवाले हुई। अब मैं सुकून से अपने रब के पास जा सकूंगी, चाहे अब मुझे आज ही बुला ले। ओ फुफो, आप कैसी बातें कर रही हैं? ये कहकर उसने कुलजीत कंवर को खुद से अलग किया। फिर सोफे पर बैठाकर बोला, देखो फुफो, ये सब कुछ कल भी अनुजीत का था और आज भी उसी का है। मैंने तो चंद दिन के बाद चले जाना है। अभी रब के पास जाने का प्रोग्राम कैंसिल करो। हमने अनुजीत की शादी करनी है। अभी तो अच्छे दिन शुरू हुए हैं। रब तेरी खैर करे पुत्र। मुझे बहरहाल आज सुकून आ गया है, कुलजीत कंवर ने पुरसुकून लहजे में कहा। फिर ज्योति की तरफ देखकर बोली, चल जा ज्योति, मिठाई ला और सबको खिला। ये कर्मा मारे लोगों ने तो सभी बुला दिया। ये कहकर उसने अनुजीत से बोली, अभी तो सुन, कल गुरुद्वारा साहब में अरदास करवानी है, उसका बंदोबस्त करना है। तू जो कहे अम्मा जी वही हो जाएगा। वो सोफे पर बैठते हुए बोला तो हरप्रीत उसकी फाइल ले आई। लो जी, पकड़ो अपनी अमानत। इसकी वजह से हजूम के पीछे नहीं जा सकी। चल फिर कभी सही, जसपाल ने कहा तो सभी हंस दिए। उसने वो फाइल अनुजीत की जानिब बढ़ाते हुए कहा, ये सब तेरा है मेरे वीर, जब चाहे अपने नाम करवा लेना। इन चंद दिनों में या फिर जब मैं दोबारा वापस आया तो। हरप्रीत, ये संभाल कर रख लो और फिलहाल खाना लगवाओ, भूख लग रही है। अनुजीत ने इस बहस को ही समेट दिया। नया पैराग्राफ। सदियां गुलामी में गुजारने के बाद अब जाकर हिंदुओं को आजादी नसीब हुई है। उन्हें हुकूमत मिली है तो ये हिंदू अपनी औकात से बाहर हो गए हैं। ये अपनी घटिया फितरत से मजबूर हैं। ये नहीं देख सकते कि दूसरे मजहब, दीन या धर्म का बंदा इनके सामने हो। इसलिए मजहब और धर्म के नाम पर हर तरफ इन्होंने जंग छेड़ी हुई है। दरअसल ये वो सांप है जो पटारी में बंद रहे तो अच्छा था। नवीन कुंवर ने बड़ी संजीदगी से कहा। उस वक्त हम तीनों लान में बैठे शाम की चाय पी रहे थे। वो तो जो होना है सो है, तुम बताओ अब करना क्या है? शाम तो सर पर आ रही है, विक्रमजीत ने तशवीश ज़दा लहजे में कहा तो वो बोली, देखो नक्शे पर मैंने तुम लोगों को समझा दिया है कि शमशान घाट कहाँ है, इसके रास्ते कहाँ हैं। अभी कुछ देर में बलजीत को वहां से ले जाया जाएगा। वहां इतना रश नहीं होगा सिक्योरिटी की वजह से, लेकिन अर्थी जलाने के बाद बहुत सारे लोग वापस आ जाते हैं। अब रविंदर सिंह के करीब तो हम जा नहीं सकते, इसलिए अब सारा भरोसा जमाल पर होगा। दूर मार गन से इसका निशाना लेना है और वहां से निकलना है। यही निकलना ही हमारी सबसे अहम कार्रवाई होगी, नवीन कुंवर ने समझाते हुए कहा। लेकिन ये निशाना लगाना कब है? मैंने पूछा। सूरज गरूब होने के बाद, जब उन्होंने फूल चुनने हैं। तुम फूल चुनना समझते हो ना दिलजीत? मतलब जब वो अर्थी की राख और नाहन इकट्ठे करेंगे, ऐसे वक्त में। नवीन कुंवर ने सुकून से कहा। निकलने के लिए तुम्हारा क्या प्लान है? पहली तो बात यह है कि हम अलग अलग नहीं होंगे, इकट्ठे ही रहेंगे। विक्रमजीत दूसरी गाड़ी में हमें कवर देगा। तुमने चूंकि अमृतसर देखा नहीं,
इसलिए तुम्हें जितना अभी समझाऊं तुम समझ नहीं सकते। इस पर अपना दिमाग मत खपाओ। इस कार्रवाई के बाद महफूज मुकाम पर ले जाकर जाना मेरा काम है। ओके, मेरा ख्याल है विक्रम, अब नवीन को तकरीर करने की इजाजत दे दी जाए। हाँ, तो हिंदुओं ने क्या किया? मेरे कहने पर वो दोनों मुस्कुरा दिए। फिर वो बोली, ठीक है, तुम लोग तैयार हो जाओ, मैं कुछ लोगों से राब्ते कर लूं, उसने कहा और अपने सेल फोन की तरफ मुतवज्जा हो गई। अमृतसर पर शाम उतरने में अभी कुछ वक्त था। नवीन और मैं पराडो में थे और विक्रम अपने चंद साथियों के साथ 2 कारों में हमारे कवर पर था। वो हमें उधम सिंह कॉलोनी के पास रेलवे फाटक पर मिला था। हम बगैर रुके उसके पास से गुजर गए। ताहम हमारी रफ्तार इतनी ज्यादा नहीं थी। रेलवे लाइन के पार गर्ल्स स्कूल के साथ वो शमशान घाट था जहां बलजीत सिंह की अर्थी को जलाया गया था। वहां पर मौजूद बंदे ने हमें बताया था कि अर्थी मुकम्मल तौर पर जल चुकी है और कुछ देर में वहां से फूल उठा लिए जाएंगे। यही वो वक्त था जिसमें हमने अपना काम करना था। गर्ल्स स्कूल की तरफ से उस शमशान घाट का अकब था। शमशान घाट की 4 दीवारी छोटी थी, जिससे जरा फासले पर ईंटों से बने 4 सतूनों पर टीन की छत थी। इसके नीचे क्या हो रहा था ये तो मैं नहीं देख सका, लेकिन इससे जरा फासले पर काफी लोग खड़े थे। वो सब वहीं उसी समत देख रहे थे। हम पहले उसके करीब से गुजरकर आगे निकल गए। मैं दरअसल वहां की सिक्योरिटी के बारे में अंदाजा लगाना चाहता था। वहां मेरे अंदाजे के मुताबिक सिक्योरिटी काफी थी। उन्होंने शमशान घाट को चारों तरफ से घेरा हुआ था। ऐसा हो सकता था कि तकरीबन 150 मीटर के फासले पर शमशान घाट के अंदर खड़े किसी शख्स को निशाना बनाया जा सकता था, लेकिन वहां से निकलना फिर मुश्किल था। ये बड़ा रिस्क था। वहां मैंने इसको आसानी से कबूल नहीं किया, बल्कि नवीन से कहा, तुम ऐसा करो, किसी तरह गर्ल्स स्कूल के अंदर पहुंच जाने की तरकीब करो, लेकिन वहां से निकलने में बहुत वक्त लग सकता है। मेरी प्लानिंग में सिर्फ इतना वक्त है कि तुम शूट करो और मैं गाड़ी वहां से भगा दूं, बस। नवीन ने तशवीश से कहा, चलो फिर वापस, और बता दो कि इनमें रविंदर कौन है। मैंने गन जोड़ते हुए कहा, इनमें सफेद कुर्ते पजामे में है और उसने स्याह रंग की पगड़ी पहनी हुई है। खास बात कि उसके गले में बसंती रंग की माला है। उसने कहना चाहा तो मैंने टोकते हुए कहा, वो तो सबका है और इतनी बारीकी नहीं। ओके, वो जो कमानीदार सुनहरी ऐनक लगाए हुए है, लंबा सा। ठीक है, अब तुम अपनी ड्राइविंग पर ध्यान देना, मैंने कहा और गन तैयार कर ली। स्नाइपर और साइलेंसर देखा और तैयार हो गया। नवीन ने धीमी रफ्तार रखी हुई थी और मैंने तेजी से देखा। नवीन की बताई हुई निशानियों वाला वो शख्स काफी लोगों के दरमियान में खड़ा था। मैंने नवीन से तस्दीक की और रविंदर सिंह का निशाना लेकर ट्रिगर दबा दिया। हल्की सी आवाज उभरी थी। मैंने रविंदर सिंह को साकत होते हुए देखा था। तब तक नवीन ने गाड़ी भगा ली। हम नवा कोर्ट की जानिब सीधे चले गए। नवीन का विक्रमजीत से पहले ही राब्ता था। मैंने गन पिछली सीट के नीचे रखी और फोन ले लिया। फिर मैंने विक्रमजीत से राब्ता किया। वो हमारे अकब ही में था और हम रेलवे लाइन के साथ सड़क पर चले जा रहे थे। एक जगह थोड़ा रश था। नवीन को वहां गाड़ी की रफ्तार धीमी करना पड़ी। फिर उसके साथ ही विक्रमजीत हमारे साथ आ लगा। पराडो हमारे लिए खतरे की अलामत थी। नवीन, अब हमें पराडो छोड़ना होगी। विक्रम, हमारे आगे आ जाओ, मैंने कहा तो वो एक मोड़ पर उसने गाड़ी रोक ली। मैंने इंतहाई तेजी से दस्ती बम की पिन निकाली और गाड़ी में फेंक दी। फिर आगे खड़े विक्रमजीत की गाड़ी में बढ़े। उसमें बैठते ही उसने तेजी से गाड़ी बढ़ा ली। चंद ही लम्हों बाद धमाके की आवाज आई। तब तक हम रेलवे फाटक क्रॉस कर चुके थे। वो अमृतसर का पुराना सा इलाका था, बहुत गुंजानाबाद, इंतहाई तंग बाजार। मैंने नवीन मुझे अपने साथ लिए जा रहे थे।
ہم نے کچھ دیر پہلے بکرم کی گاڑی چھوڑ دی تھی اور ایک آٹو رکشا کے ذریعے یہاں اس بازار تک آئے تھے۔ تنگ بازار میں میرا سانس گھٹ رہا تھا، جبکہ مجھے حیرت یہ تھی کہ وہاں عورتوں اور مردوں کا رش تھا۔ کچھ دیر بعد ہم اس بازار کے دوسرے سرے پر آ گئے تو آگے رہائشی علاقہ شروع ہو گیا۔ درمیان میں ایک سڑک تھی جسے پار کرنے کے بعد ہم ایک گلی میں داخل ہو گئے۔ چند گلیاں پار کرنے کے بعد وہ ایک گھر کے دروازے پر آن کر رک گئی، پھر دھیمے لہجے میں بولی، یہ میرا گھر ہے۔ یہ کہہ کر اس نے بیل دے دی۔ کچھ دیر بعد ایک بوڑھے سکھ نے دروازہ کھولا۔ اس نے ایک نگاہ مجھ پر ڈالی اور پھر پلٹ گیا، جیسے کسی اجنبی کا اس گھر میں آنا پہلی بار نہیں تھا۔ ہم اندر داخل ہو گئے۔ ڈیوڑی ختم ہوئی تو اس کے ساتھ ہی دائیں جانب سیڑھیاں تھیں۔ نوین نے مجھے اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کیا اور اوپر چڑھ گئی۔ دوسری منزل کو بھی اس نے پیچھے چھوڑا۔ تیسری منزل پر وہ پرانی طرز کا کمرہ تھا اور اس کی حالت ایسی تھی کہ جس کے بارے میں افراتفریحی کہا جا سکتا تھا۔ بہت کچھ تھا مگر سب بے ترتیب۔ اسے ٹی وی لگاتے ہوئے کہا، یہ میرا کمرہ ہے، آپ نے یہ رات ادھر گزارنی ہے، آپ ٹی وی دیکھو، میں کھانے کا بندوبست کر کے آتی ہوں۔ یہ کہتے ہی وہ الٹے پیروں واپس پلٹ گئی۔ میں مختلف چینل بدلنے لگا اپنے مطلب کی خبر سن سکوں۔ ایک مقامی چینل پر روندر سنگھ کے بارے میں خبر دی جا رہی تھی۔ وہ سورگ باشی ہو گیا تھا۔ اس کے ساتھ ہی پراڈو میں دھماکے کی خبر کو بھی اہمیت دی جا رہی تھی۔ اس واقعے کا سرا وہ دہشت گردی سے جوڑ رہے تھے۔ میں کچھ دیر اس کی تفصیلات سنتا رہا، پھر چینل بدلنے کا سوچ ہی رہا تھا کہ ایک خاتون رپورٹر نے کافی چونکا دینے والی بات کی۔ اس نے روندر سنگھ اور مدن لال کے بیٹے منوہر کے قتل کو ایک ہی قاتل کے ساتھ جوڑ دیا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ دونوں قتل کسی ایک ہی بندے نے کیے ہیں کیونکہ شوٹ کرنے کا انداز ایک سا ہی تھا۔ میرا نہیں خیال تھا کہ وہ اتنی گہرائی میں سوچ سکتے تھے، لیکن اس سے اندازہ ہو گیا تھا کہ تحقیقات کس سطح پر ہو رہی ہیں۔ میں نے اندر سے یہ محسوس کر لیا کہ میرے لیے خطرہ بڑھ گیا ہے، مجھے حد درجہ محتاط ہو جانا چاہیے۔ نیا پیراگراف۔ شام کے سائے پھیلے تو اوگی پنڈ پر بھی خوف چھا گیا۔ ایک طرف دلبیر سنگھ ان سبھی نوجوانوں کو سامنے لے آیا تھا جو اس ہجوم میں تھے اور انوجیت کے گھر پر پتھراؤ کے ذمہ دار تھے، جو بھاگ گئے تھے یا موجود نہیں تھے یا پھر سامنے نہیں آئے تھے۔ ان کے والدین میں سے کسی ایک کو وہاں بلا لیا گیا تھا۔ ساتھ میں اچھا خاصا رش لگا ہوا تھا۔ کچھ لوگ چارپائیوں پر بیٹھے تھے، بینچ اونچی سی جگہ پر، سرپنچ اونچی سی جگہ پر اور بہت سارے لوگ کھڑے تھے۔ پنچ حضرات کے پاس ہی جسپال سنگھ تھا اور اس سے کچھ فاصلے پر انوجیت تھا۔ انہوں نے بھی اچھی خاصی تعداد میں لوگ بلائے ہوئے تھے کہ اگر کوئی ایسی ویسی بات ہوئی تو ان سے نبٹ لیا جائے۔ پنچایت کی کارروائی شروع ہوتے ہی خاصی گرما گرمی ہونے لگی تھی۔ حملہ آوروں کا یہ موقف تھا کہ جسپال کی وجہ سے بلجیت سنگھ مرا ہے، اس لیے انہیں غصہ تھا۔ کچھ دیر ان کی باتیں سننے کے بعد دلبیر سنگھ نے کہا، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اس کے گھر پر چڑھ دوڑیں۔ خیر، میں صرف یہ جاننا چاہتا ہوں کہ وہ کون تھے جنہوں نے عام نوجوانوں کو اکسایا اور وہاں پر فائرنگ کی۔ اس کے ساتھ ہی وہاں پر چہمگوئیاں ہونے لگی، بنبناہٹ میں مختلف نام سامنے آنے لگے، یہاں تک کہ 6-7 نوجوان سامنے آ گئے۔ ان میں سے کچھ روپوش تھے، اس لیے ان کے ماں باپ وہاں پر سامنے تھے۔ اس بیچارے بنتا سنگھ کا کیا قصور تھا؟ اسے اس قدر زخمی کر دیا۔ وہ کوٹھی کا ملازم ہی نہیں، گھر کا ایک فرد بھی تھا۔ اگر وہ مر گیا تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ جسپال سنگھ نے پنچایت سے کہا۔ ظاہر ہے یہی ذمہ دار ہیں، اب پنچایت انہیں کیا سزا دیتی ہے؟ دلبیر سنگھ نے سب پنچوں کی طرف دیکھ کر کہا۔ تو جسپال نے سب کی طرف دیکھا اور اجازت لے کر بولا، میں ان سب کو معاف کرتا ہوں، لیکن اگر آئندہ کسی نے ایسی جرات کی تو میں معاف نہیں کروں گا۔
اس کے یوں کہنے پر یکدم سے سب کے چہروں پر خوشی دوڑ گئی۔ کئی لوگ حیران تھے کہ ایسا پہلے کبھی نہیں ہوا۔ یہ کتنا دیالو ہے کہ اس نے سزا نہیں دی بلکہ معاف کر دیا۔ کئی لوگوں نے جذبات میں آ کر یہ اظہار بھی کر دیا تو اس نے کہا، دیکھو آج تک میرے گاؤں والے ظلم و ستم کا شکار رہے ہیں، دبے رہے ہیں، یہاں زندگی کی سہولتیں نہیں آئیں۔ آپ سب کو یہ معلوم ہو جانا چاہیے کہ یہ سب زمین جائیداد میرے نام ہو گئی ہے۔ روندر سنگھ خاندان نے میری راہ میں رکاوٹ ڈالنے کے لیے کیا کچھ نہیں کیا، لیکن اب ایسا نہیں ہوگا۔ یہاں سکول بنیں گے، فیکٹریاں لگیں گی، ہسپتال تعمیر ہوگا۔ یہ جو ویلے نوجوان ہیں لوگوں کے گھروں کو آگ لگاتے پھر رہے ہیں، یہاں کام کریں گے، خوشحال ہوں گے۔ اس سے میرے باپ کلوندر سنگھ کی آتما کو سکون ملے گا۔ اس سے آپ لوگوں کی بھی پہچان ہو جائے گی کہ روندر سنگھ خاندان کیسا تھا، کس طرح انہوں نے اپنی سرپنچی بچانے کے لیے اس گاؤں کے نوجوانوں کو اندرا گاندھی حکومت کے گماشوں کے سامنے ڈال دیا تھا، جنہوں نے ان نوجوانوں کو گولیوں سے بھون ڈالا، جن میں میرا باپ بھی تھا۔ یہ سارے اوگی کے لوگ جانتے ہیں۔ جسپال سنگھ انتہائی جذباتی انداز میں کہہ رہا تھا کہ کئی لوگ دھاڑے مار مار کر رونے لگے۔ وہاں سما ہی کچھ اور بن گیا تھا۔ ایسے میں ایک شخص کا سیل فون بج اٹھا۔ دوسری طرف سے وہ کچھ سنتا رہا، پھر فوراً ہی فون بند کر کے اونچی آواز میں بولا، اوے سنو اوگی والو، روندر سنگھ قتل ہو گیا۔ وہاں ایک دم سے خاموشی چھا گئی۔ روندر سنگھ کے حمایتی پنچوں کے رنگ اڑ گئے، پھر سرگوشیاں ایک شور میں بدل گئی۔ خبر کی تصدیق ہونے لگی۔ کچھ دیر بعد ماحول ہی کچھ اور ہو گیا۔ ٹھیک ہے، آپ لوگ جا سکتے ہیں، لیکن آئندہ ایسی حرکت نہ ہو، دلبیر سنگھ نے ان کی طرف دیکھ کر کہا تو لوگ فوراً ہی وہاں سے کھسکنے لگے۔ جسپال اور انوجیت کار میں بیٹھ کر واپس کوٹھی کی طرف جا رہے تھے۔ جسپال کا موڈ انتہائی خراب تھا، اسے شدید غصہ آ رہا تھا۔ تبھی وہ بڑبڑانے والے انداز میں بولا، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، میں نے اسے مارنا تھا، اسے کوئی دوسرا کیسے مار سکتا ہے؟ دھیرج رکھو یار جسپال، یہ لفظ بھی منہ سے مت نکالو، اچھا ہوا وہ مر گیا، تیرا مشن پورا ہو گیا۔ انوجیت نے تحمل سے کہا، میرے اندر کا غصہ تو ٹھنڈا نہیں ہوگا نا، میں اپنے ہاتھوں سے مارتا اس بغیرت کو۔ جسپال کا غصہ کسی طور بھی کم نہیں ہو رہا تھا۔ اس پر انوجیت نہیں بولا، بلکہ خاموشی سے ڈرائیونگ کرتا رہا، یہاں تک کہ وہ گھر آ گئے۔ ان کے آنے سے پہلے ہی ہرپریت تک یہ خبر پہنچ چکی تھی۔ اس کی ایک سہیلی نے بتا دیا تھا۔ اس نے جسپال کا موڈ دیکھا تو خاموش رہی۔ وہ سبھی ڈرائنگ روم میں تھے اور اپنی اپنی جگہ خاموش تھے۔ تبھی جسپال نے کہا، اسے کون مار سکتا ہے، اور پھر وہ مرا کیسے؟ اس کی تفصیلات تو خبریں دیکھ کر ہی ہو سکتی ہیں۔ ہرپریت نے کہا اور پھر چند لمحے بعد کہا، تم چلو کمرے میں، وہی لیپ ٹاپ ہے، کوئی آن لائن ٹی وی دیکھتے ہیں۔ جسپال اور ہرپریت دونوں ہی بیڈ پر بیٹھے ہوئے اسکرین پر نظریں جمائے ہوئے تھے۔ امرتسر کے ایک مقامی چینل سے وہ تفصیلات بتائی جا رہی تھی۔ وہ سب کچھ دیکھتی رہنے کے بعد اچانک اس کے منہ سے نکلا، یہ جمال کے سوا کوئی دوسرا نہیں ہو سکتا، یہ تم کیسے کہہ سکتے ہو؟ ہرپریت نے تیزی سے پوچھا تو وہ لیپ ٹاپ ایک طرف رکھتے ہوئے بولا، یہ اس کا سٹائل ہے، وہ بہت پختہ نشانے باز ہے۔ تم دیکھ نہیں رہی؟ ایک رپورٹر یہ بات کہہ رہی ہے کہ منوہر اور روندر کا قتل ایک جیسا ہے۔ میں تو پھر اس کے ساتھ رہا ہوں، اس نے ایک طویل سانس لے کر کہہ دیا تو ہرپریت نے جھجکتے ہوئے پوچھا، مان لیا اگر قتل اسی نے کیا ہے تو پھر تم کیا کہتے ہو؟ تو پھر کوئی بات نہیں، اس نے مار لیا یا میں نے، بات ایک ہی ہے۔ جمال کو نہیں معلوم کہ یہ روندر سنگھ کیا ہے۔ اس پٹی میں یہ چوتھا بڑا قتل ہے۔
وہ گھیرا جا سکتا ہے. مجھے اس کے لیے کچھ کرنا ہوگا. جسپال ایک دم سے پریشان ہو گیا. کیا کرو گے تم اور کیا کر سکتے ہو؟ 4 دن بعد تم یہاں سے جانے والے ہو. اگر تم اس کا ساتھ دیتے ہو تو گھیرے جا سکتے ہو. نہیں، مجھے امرتسر جانا ہوگا. مجھے اسے کسی نہ کسی طرح نکالنا ہوگا یہاں سے. میں نکل جاؤں اور وہ یہاں پھنس جائے، میں ایسا سوچ بھی نہیں سکتا. اس نے بے حد جذباتی انداز میں کہا. پاگل مت بنو، وہ تیزی سے بولی. پھر اسے اپنی باہوں میں لے کر دھیرے سے کہا، دیکھو تم کینیڈا جا کر ایک طویل عرصے کے لیے دوبارہ یہاں آ سکتے ہو. پھر جو چاہے اس کے لیے کر سکتے ہو. ابھی رسک نہیں لیا جا سکتا. تمہارا کیا خیال ہے؟ میں ایک دن جاؤں گا اور دوسرے دن واپس آ جاؤں گا. اس میں 1-2 ہفتے لگ سکتے ہیں. ممکن ہے زیادہ وقت لگ جائے. وہ اگر یہاں، اس نے خود کو ہرپریت سے الگ کرتے ہوئے کہا. تم میری بات تو سن لو. ہم امرتسر جاتے ہیں، اسے اپنی حفاظت میں لے لیتے ہیں. تم پرواز کر جاؤ، ہم اسے ہوگی لے آئیں گے. پھر کچھ عرصے بعد وہ جیسے سرحد پار کر سکے گا کروا دیں گے، اور اگر ممکن ہوا تو تمہارے آنے تک اسے یہاں رکھ لیں گے. ویسے تم کہہ تو ٹھیک رہی ہو، جہاں 4 دن بعد جانا ہے وہاں 2 دن پہلے ہی صحیح. جسپال نے کہا اور جمال کے نمبر ملانے لگا. ذرا سی دیر بعد رابطہ ہو گیا. ہاں بول. جمال بولا، میں کل امرتسر آ رہا ہوں. باقی باتیں وہیں ہوں گی. جسپال نے کہا. جا رہے ہو؟ اس نے پوچھا. ہاں. پر اپنا بہت خیال رکھنا. ملتے ہیں کل. اسے تیزی سے کہا. ٹھیک ہے، میں انتظار کروں گا. جمال نے کہا تو فون بند کر دیا. پھر سیل فون ایک طرف رکھا اور ہرپریت کی طرف دیکھنے لگا. چند لمحے یوں ہی دیکھتے رہنے کے بعد وہ بولا، پریتو تیاری کر لو، صبح نکلیں گے یہاں سے. دوپہر ہونے سے پہلے وہاں پہنچ جائیں گے. تم جا رہے ہو؟ ہرپریت نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا. پھر تیزی سے اس کے ساتھ لپٹ گئی. پھر کتنی ہی دیر تک وہ اس کے ساتھ لگ کر روتی رہی. جسپال اسے ہولے ہولے تھپکتا رہا. پریتو، آج اور ابھی جتنا چاہے رو لو، پھر بعد میں نہیں. کچھ دیر بعد جب ساری بھڑاس نکل گئی تو وہ اس سے الگ ہو گئی. پھر آنکھیں پونچھتے ہوئے بولی، نہیں روں گی. چلا پھپھو کے پاس چلیں، اسے بتائیں. یہ کہہ کر وہ بیڈ سے اتر گیا. ہرپریت بھی اس کے ساتھ چل دی. نیا پیراگراف. نوین نے سادہ سا کھانا اس کے سامنے رکھا تو وہ کھانے لگا. وہ بھی اس کے ساتھ ہی شامل ہو گئی. جب وہ کھا پی چکے تو کچھ دیر بعد نوین اس کے لیے چائے بنا کر لے آئی. اس دوران وہ جسپال کا فون سن چکا تھا. چائے پینے کے دوران اس نے کہا، نوین، میں تمہارے بارے میں یا تمہاری فیملی کے بارے میں جاننے کی کوشش نہیں کروں گا. مجھے یہ تجسس نہیں ہے کہ تم اس طرح کیوں زندگی گزار رہی ہو. لیکن ایک بات ضرور پوچھنا چاہوں گا، اور یہ بھی چاہوں گا کہ تم اس کا ٹھیک جواب دو گی. پوچھو. اس نے اینک کے اوپر سے اسے دیکھتے ہوئے کہا. تم کوئی پراسرار علم بھی جانتی ہو؟ مطلب اس بارے میں تمہاری کوئی دلچسپی ہے؟ جمال کے پوچھنے پر وہ ایک دم سے کہکا لگا کر ہنس دی. پھر تعجب سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے حیرت سے بولی، یہ آپ نے سوال کیوں کیا؟ سوال کر دیا نا، مجھے اس کا جواب چاہیے. میں نے اس کے چہرے پر دیکھتے ہوئے کہا، نہیں، میں کوئی پراسرار علم نہیں جانتی، نہ ہی مجھے کبھی دلچسپی رہی ہے. اس نے کاندھے اچکاتے ہوئے کہا. پھر چند لمحے سوچتے رہنے کے بعد بولی، اگر مجھے ایسا کوئی علم آتا ہوتا تو میں اپنے خاندان کی حالت نہ سنوار لیتی. کیوں میں جرم کی اس دنیا میں داخل ہوتی؟ پہلی بات تو یہ ہے، یہاں عورت اس قدر ذلیل مخلوق ہے جس کا تصور نہیں کیا جا سکتا. ہر بندہ عورت کو مفت کا مال سمجھ کر اس سے لطف اٹھانا چاہتا ہے، استعمال کر کے ٹشو پیپر کی طرح کچرے کے ڈبے میں پھینک دینا چاہتا ہے. مجھے کوئی ایسا علم آتا ہوتا تو میں کم از کم اس ضلالت سے تو نکل آتی، سکون سے جتنی چاہے دولت کماتی.
तुम कहती हो तो मान लेता हूँ, लेकिन न जाने क्यों मुझे तुम पुरस्कार दिखाई दे रही हो। मैंने संजीदगी से कहा, नहीं, मैं इंतहाई कसम पुरसी की जिंदगी गुजार रही हूँ, पढ़ी लिखी हूँ, जॉब नहीं मिली। एक वैश्या बनने को मैंने पसंद नहीं किया, अपना गुस्सा ऐसे ही निकालती हूँ, इससे मुझे पैसे भी मिल जाते हैं। ये कहकर उसने चाय का तवील सिप लिया, फिर मग रखते हुए बोली, ये पुरस्कार में कैसे लगी आपको? मैं नहीं जानता, बस ऐसे ही एहसास हुआ था। मैंने भी बात छुपाना बेहतर समझा। वो कहीं जलियांवाला बाग में जो आपकी तबीयत अचानक खराब हुई थी, कहीं आप उस हवाले से तो बात नहीं कर रहे? उसे अचानक पूछा। तुम ये कैसे? मैंने कहना चाहा तो वो मेरी बात काटते हुए बोली, देखो, अगर आप इस हवाले से बात कर रहे हो तो यहाँ ये लोग बात मानते हैं कि जलियांवाला बाग में जो लोग कत्ल हुए थे, उनकी रूहें आज भी वहां भटक रही हैं। वो मुक्ति चाहती हैं, लेकिन उन्हें कोई मुक्ति देने वाला नहीं। वो लोगों को इस तरह एहसास दिलाती हैं तो लोग खौफजदा हो जाते हैं। कैसे होगी उनकी मुक्ति? मैंने पूछा। लोग तो यही कहते हैं, और बचपन से भी हम यही सुनते आ रहे हैं कि जब तक उन पर गोलियां चलाने वाले बंदूक का नाश नहीं हो जाता, उनके परिवार इस धरती पर हैं, उन्हें मुक्ति नहीं होगी। बाकी रब जाने। उसे मेरी आंखों में देखते हुए कहा। तभी मुझे ख्याल आया कि ये अगर कोई पुरस्कार इल्म जानती है या नहीं जानती, बहरहाल इस वक्त ये मुझे यूं ही कहानी सुना रही है। अब इस मौजू पर बात करने को कोई फायदा नहीं था, तो मैंने पूछा, ज्ञानी साहब से बात हुई? नहीं, वो खुद राब्ता करते हैं जब फिजा साफ हो जाती है। उसे लापरवाही वाले अंदाज में कहा। ठीक है, तो इसका मतलब है कि अब बेफिक्र होकर सो जाना चाहिए जब तक उनकी कॉल नहीं आती। मैंने कहा तो वो चंद लम्हे सोचती रही, फिर हाँ में सर हिला दिया। उसके साथ ही उसने बेड के साथ फर्श पर से चीजें उठाना शुरू कर दी। फिर एक गद्दा और तकिया बेड के नीचे से निकाल कर सीधा किया तो मैंने पूछा, तुम भी इसी कमरे में सोओगी? और मैंने कहा सोना है, अपने कमरे में ही सोऊंगी, उसने आम से लहजे में कहा और फिर चादर बिछाकर लेट गई। मैंने यूं ही कहा, नवीन, लगता है तुम बड़ी मुश्किल जिंदगी गुजार रही हो। मुश्किल नहीं, मुश्किल तरीन कहो। खैर, ये दिन भी कट जाएंगे, और अगर जिंदगी रही, वरना ऐसी बेमकसद जिंदगी का फायदा भी कोई नहीं, उसने उकताए हुए अंदाज में कहा। और फिर चंद लम्हे बाद गोया हुई, यार कोई नई बात नहीं है, वही गुर्बत, कसम पुरसी की जिंदगी। पढ़ाई की थी कि कोई अच्छी जॉब मिल जाएगी, नहीं मिली तो इस लाइन में आ गई। शादी इसलिए नहीं की कि किसी को मैं पसंद नहीं आई, कोई मुझे पसंद नहीं आया। यही मुख्तसर सी कहानी है। अब सो जाओ, मुझे जल्दी नींद नहीं आएगी, लेकिन ये याद रखो कि कल सुबह हमें यहां से निकलना है। मैंने कहा, कहां जाओगे? उसने हैरत से पूछा। ये सुबह बताऊंगा, वैसे सुबह तक ज्ञानी जी भी कॉल कर लेंगे, इसका मुझे यकीन है, मैंने कहा और आंखें बंद करके लेट गया। उसके बाद मुझे खबर नहीं कि मैं कहां हूं। जब मेरी आंख खुली तो खिड़की में से सूरज की शुआएं अंदर आ रही थी। फर्श पर बिस्तर भी नहीं था। मैं चंद लम्हे यूं ही बैठा रहा, फिर फरसूदा से बाथरूम में घुस गया। मैं नहा कर बाहर आया तो नवीन एक कुर्सी पर बैठी हुई थी और मेरे बिस्तर पर अमृतसर का रवायती नाश्ता मौजूद था। कुलचा, मक्खन, भाजी, अचार के साथ मलाई वाली चाय थी। वो बाजार से आया हुआ नाश्ता था, जिससे फरागत के बाद उसने कहा, अभी तक ज्ञानी जी की कॉल नहीं आई, मगर विक्रमजीत वापस लुधियाना चला गया है। अभी कुछ देर पहले उसका पैगाम आया है। अगरचे शहर में बज़ाहिर सुकून है, लेकिन बहुत सख्ती हो रही है। अब बोलो क्या करना है? यहां से बाहर तो जाना है। हम अगर कोई गैर कानूनी काम करेंगे या मशकूक हालत में फिरेंगे तो ही पकड़े जाएंगे। तुम चलो, हरमिंदर साहब चलते हैं।
میں نے کہا چلو. اس نے کہا. تو ہم کمرے سے نکل کر نچلی منزل تک آ گئے، پھر گلی میں آ گئے. وہاں سے ہم بڑے سکون سے پیدل چلتے ہوئے سڑک تک آ گئے. صبح کی چہل پہل تھی. ہمیں دیکھ کر ایک سائیکل رکشے والا آگے بڑھا. ہم اس پہ بیٹھ گئے. نوین کنور نے اسے ہرمندر صاحب چلنے کو کہا تو وہ چل دیا. کافی دیر بعد اس نے ہمیں ہرمندر صاحب کے شمالی گیٹ کی طرف اتارا. ہم اندر چلے گئے. بسنتی رنگ کی پگڑی میرے سر پر تھی. نوین نے آنچل لیا ہوا تھا. میں جانتا تھا کہ یہاں پر نہ صرف خفیہ والے ہیں بلکہ وہاں پر ہرمندر صاحب کے اپنے سیکیورٹی کے لوگ بھی ہوتے ہیں. ہم نے کرما پر ایک چکر لگایا. تب تک گیانی صاحب کا فون آ گیا. وہ فون نوین نہیں سنا. وہ ہمیں اپنے ہاں بلا رہے تھے. ہم کچھ دیر وہاں رہے اور پھر گیانی صاحب کے گھر کی طرف چل پڑے. ڈرائنگ روم میں جسپال اور ہرپریت بیٹھے ہوئے تھے. دونوں ہی باری باری مجھے گلے لگ کر ملے. جسپال تو مجھے یوں دیکھ رہا تھا جیسے میں صدیوں بعد اسے دکھائی دیا ہوں. میں نے اس کے کاندھے پر مکہ مارتے ہوئے کہا ایسے کیا دیکھ رہے ہو؟ جو کام میں نے کرنا تھا وہ تم نے کر دیا. مجھے اچھا لگا. گیانی صاحب نے مجھے ساری تفصیل بتا دی ہے. اس نے سوفے پر بیٹھتے ہوئے کہا. نوین اندر کہیں کمرے میں چلی گئی. میں بھی بیٹھا تو ہرپریت میرے پاس آ کر بیٹھ گئی. بولی یہ جا رہا ہے. اس کی مجبوری ہے. جانا تو پڑے گا. ٹکٹ اوکے ہو گیا ہے کیا اس کا؟ ہاں وہ رات ہی کر لیا تھا. ابھی وہ لے کے ہی ادھر آیا ہوں. شام کے وقت فلائٹ ہے. اس نے افسردہ سے لہجے میں کہا. تو میں نے کہکہ لگاتے ہوئے کہا اوکے اب پھر مجھے تمہارے ساتھ ہرمندر صاحب جانا پڑے گا. ابھی وہاں سے آیا ہوں. وہ تو جانا ہی ہوگا. ماتھا ٹیکنا تو لازمی ہے. اس نے مسکراتے ہوئے کہا. اس کے ساتھ ہی یہ پارٹ اپنے اختتام کو پہنچا.